پنجم کا ایک فرمان میں نے پڑھا تھا کہ ایک بہترین روح صحت مند جسم میں ممکن ہے. اب کہنے کو چھوٹا سا آدھی اسی لائن کا جملہ ہے یہ کہ صحت مند روح. اب چونکہ روح ہماری بحث نہیں ہے, اور ظاہری بات ہے جو انسانی کمال کا ذریعہ ہے یعنی معرفت خدا, اس وقت تک ممکن نہیں ہے کہ جب تک آپ کی روح پاک و پاکیزہ اور صحت مند نہ ہو. اور جس کا شرطیہ عنوان امام نے کیا پیش کیا, آپ کا صحت مند جسم ہونا. تو صحت مند جسم, اب یہاں پر دو عنوانات ہیں, ایک عنوان کو ہم یہاں موضوع بحث نہیں بنائیں گے کہ ہم بات کر رہے ہیں ایک دفعہ آپ کا جسم صحت مند ہوتا ہے یہ زیادہ اہم ہے, یا ایک دفعہ اس جسم کے اندر موجود جو 1.5-2 کلے کا یہاں پر آپ کے پاس سر کے اوپر جو مغز جسے آپ دماغ کہتے ہیں اس کی صحت ہونا زیادہ اہم ہے. تو آپ کسی بھی عاقل سے کسی بھی طبیب سے پوچھیں گے کہ ایک دفعہ بدن میں خرابی آتی ہے تو یہ زیادہ خطرناک ہے, یا جسم کے اس عضو جس کو آپ دماغ کہہ رہے ہیں کھوپڑے کے اندر جو ایک آپ کا ایک جیسے ہم نے بات کی کہ اس کا وزن قریب 1.5-2 کلو کے قریب ہوتا ہے, یہ زیادہ بیمار ہو تو خطرناک ہے, یا ہاتھ پاؤں گردہ جگر یہ بیمار ہو تو خطرناک ہے؟ تو یقیناً سارے اطباء اور اقلاء یہ کہیں گے کہ اگر ذہن بیمار ہے تو یہ زیادہ خطرناک ہے, چونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کا مثال کے طور پہ ہاتھ اگر کٹ جائے تو ایسا ممکن نہیں کہ آپ زندگی کے تمام امور آپ کے اب ساقط ہو گئے. لیکن اگر دماغ آپ کا رک گیا یا دماغ میں خلل آ گیا تو آپ کے اعضاء کتنے اچھے کیوں نہ ہوں, آپ کی مسلس کتنی اسٹرانگ کیوں نہ ہوں, آپ دیکھنے میں کتنے خوبصورت شبی نظر آتے ہوں, یہ اگر خراب ہو گیا تو پھر معاملہ خطرناک ہے. تو امام کی اس روایت سے ہم استنباط کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں کہ اس جسم کے اندر موجود اس دماغ کو صحیح و سالم رکھنے کے لیے ایک عنوان, دوسرا مرحلہ اس جسم کے اندر موجود اس چھوٹے سے عضو کہ جب آپ محققین بیان کرتے ہیں کہ آپ کا جو پورا وجود یعنی بدن انسانی ہے اس کے ٹوٹل وزن کا 2% اس کا وزن ہوتا ہے. کتنا ہوتا ہے؟ پورے بدن کے وزن کا 2% وزن آپ کے اس مغز یا دماغ کا ہوتا ہے. اب دوسرا اس سے جو خطرناک پہلو اور انٹرسٹنگ پہلو بھی جسے کہتے ہیں کہ آپ کا جسم اگر 2% اس پہ مشتمل ہے تو اس کے معنی کہ اس کی انرجی جو اس کی غذا ہے وہ بھی 2% اس کو کنزیوم کرنی چاہیے, استعمال کرنی چاہیے, جبکہ ایسا نہیں ہے. آپ کے وجود میں موجود تمام کے تمام توانائی کا 30% یہ 2% کو چاہیے. اگر وہ 30% انرجی اس کو نہیں ملے گی تو یہ اپنا کام صحیح سے انجام نہیں دے پائے گا. تو اس چیز سے اس کے افادیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ایک چیز چھوٹی سی ہو لیکن اس کو توانائی کا منبع زیادہ درکار ہو, یہ اس چیز کو آپ کو ثابت کرے گا کہ اس کو انجام دینے کے لیے جتنے بھی چیزیں چاہیے اس کی استعداد کئی گنا ہے